الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Kirami, मैंने सूरह नहल की एक आयत करीमा तिलावत की। पहले इस आयत का तर्जमा ज़हन नशीन करें। मन अमील और अधिहन, जिसने अमल किया नेक, जिसने अमल किया सालेह, मिन ज़करिन और उन्सा, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, वो हुआ मुमिन और वो ईमान वाला हो, तो फलनुहयिन्नहू, हम जरूर देंगे उसको हयाते तय्यिबा, पाक जिंदगी। वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून, और जरूर देंगे हम उनको उनका अजर उनके आमाल के बेहतरीन सिले। अब इस आयत करीमा पर हम गौर करेंगे। आयत करीमा में पहले ये कहा गया, मन अमिला सालिहन, अमल के बाद सालेह। जो अमल करेगा सालेह, सवाल ये है कि अमल असल है या सालेह असल है? अमल असल है या सालेह असल है? जवाब उसका ये है कि अमल असल नहीं है, सालेह असल है। अमल आदमी कितना भी कर ले, अगर उसका अमल सालेह नहीं है तो अल्लाह के नज़दीक उसका कोई भी अमल मोतबर नहीं है। दलील ले, पहली दलील हदीस की। वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अनि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, إن الرجل لا يصلي 60 سنة وما تقبل له صلاة لعله يتم الركوع ولا يتم السجود ويتم السجود ولا يتم الركوع. رواه المنذري في الترغيب والترهيب. امام المنذري اپنی کتاب ترغیب اور ترہیب میں اس حدیث کو لائے ہیں، علامہ البانی نے اسے صحیح کہا ہے، اور اس روایت کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، ان الرجل لا یصلی، ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، یاد رہے نماز ایک عمل ہے، ان الرجل لا یصلی، ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، ستین سنتن فور سکسٹی ایئرس، ساٹھ سال، ستین سنتن ساٹھ سال، समझो वो अल्लाह के हुजूर पेश किया गया। अल्लाह ने पूछा कि तुमने नमाज पढ़ी? बोलता है रब्बे ताला तुझे मालूम है मैंने नमाज पढ़ी। अल्लाह पूछेगा कितने साल पढ़े, जबकि अल्लाह को मालूम, वो कहेगा सिर्फ तू नसन साठ साल का। कहा जाएगा मम्मा तुक बलू रहू सला, तेरी एक भी नमाज मकबूल नहीं, साठ साल ये
ये आदमी नमाज पढ़ चुका है और कहा जा रहा है तेरी एक भी नमाज मकबूल नहीं हुई। क्यों? 60 साल तो अमल किया उसने ना, नमाज तो एक अमल है, 60 साल इस आदमी ने नमाज पढ़ी और कहा जा रहा वहां तुम बन लो सारा तुम, तेरी एक भी नमाज मकबूल नहीं। तो नमाज एक अमल है, 60 साल उसने ये अमल किया, एक भी नमाज मकबूल क्यों नहीं हुई? इसलिए कि वो नमाज सवाले नहीं थी। और आगे उसकी एक वजह बताई, लअल्लहु युतिम्मु रुकू वला युतिम्मु सुजूद। वो आदमी रुकू पूरा कर रहा है मगर सजदे पूरे नहीं कर रहा है, वो युतिम्मु सुजूद वला युतिम्मु रुकू, सजदे पूरे कर रहा है तो रुकू पूरे नहीं कर रहा है, यानी सजदे भी उसके इत्मीनान और एतदाल से खाली और रुकू भी उसके इत्मीनान और एतदाल से खाली। फटाफट रुकू कर ले रहा और फटाफट सजदे कर ले रहा, न रुकू बराबर कर रहा है न सजदे बराबर कर रहा है। देखिए नमाज में एक कमी की वजह से उसकी तमाम की तमाम नमाजें गैर मकबूल ठहरी। साबित यह करना था कि अमल तो उसने किया, कबूल क्यों नहीं? 60 साल नमाज पढ़ी, नमाज एक अमल है, ये नमाज को कबूल नहीं थी इसलिए कि सवाले नहीं थी। तो अमल असल नहीं है, सवाले होना असल है। हर अमल जो करो उसको सवाले बनाओ। अब हम ये बताएं कि सवाले कैसे होता है अमल, उससे पहले हम ये बताएंगे कि ये जो नेक अमल होता है अमल सवाले, इसके मुकाबले आता है अमल गैर सवाले, उसका मफहूम है मुखालिफ। एक होता है अमल सवाले नेक अमल और उसके मुकाबले में अमल गैर सवाले। ये अमल गैर सवाले ये भी कुरान में है, सूरह हूद के अंदर इन्नहु अमल गैर सवाले, इसका मतलब एक अमल होता है सवाले और एक होता गैर सवाले। और सवाले अमल का असर, उसका फायदा खुद इंसान को भी पहुंचता है और उसके नेक अमल से उसके अतराफ में हर चीज को फायदा पहुंचता है। और अगर अमल आदमी का नेक नहीं है, सवाले नहीं है, बुरा अमल है, तो उसके बुरे अमल के असरात अतराफ में मुरतब होते हैं। चलिए एक हदीस पढ़ लेते हैं। हदीस इस तरह, نبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وان ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ قلنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم فمر علیہ بجنازتہ فقال مستریح او مستراح من قال قلنا یا رسول اللہ ما مستریح و مستراح من قال العبد الصالح يستريح من نصب الدنيا وهمها إلى رحمة الله والعبد الفاجر يستريح منه العباد والشجر والدغاب. مصنف عبد الرزاق، عبد الرزاق صنعاني في كتابه مصنف عبد الرزاق اسمه روايه حضرت ابو قتاده سے حضرت ابو قتادہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوما، ایک دن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، صحابہ کرام ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فمر علیہ بجنازتی، ایک جنازہ آپ کے پاس سے گزرا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے، صحابہ کرام کے سامنے سے وہ جنازہ گزرا، وہ جنازے کو دیکھ کر کے آپ نے فرمایا مستریح او مستراح منہ، ये जनाजा या तो मुस्तरीह है या मुस्तराह मिन्हो, ये जनाजा या तो मुस्तरीह है या मुस्तराह मिन्हो है। कहा उन्होंने या रसूल अल्लाह, रावी कहते हैं कि हम तमाम सहाबा जो आपके साथ थे
تمام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ہے کہ رسول اس جنازے کے بارے میں آپ نے فرمایا تو مستریح ہے یا مستراحمل ہو, تو یہ مستریح اور مستراحمل ہو کا مطلب کیا ہے؟ What is the meaning of مستریح و مستراحمل ہو؟ مستریح اور مستراحمل ہو کا مطلب کیا ہو؟ آپ نے فرمایا العبد الصالح, دیکھو من عمل صالحا العبد الصالح, جو صالح بندہ ہوتا ہے جب وہ مر جاتا ہے تو یستریح من نصب الدنیا وحملها الى رحمت اللہ, وہ آرام پا جاتا ہے دنیا کی اذیت, دنیا کی تکلیف اور دنیا کی مشقت اور اس کے غم سے. کہاں پہنچ جاتا وہ؟ الى رحمت اللہ, اللہ کی رحمت میں پہنچ جاتا ہے. اس حدیث سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ دنیا صرف اور صرف پریشانی کی جگہ ہے, صرف تکلیف کی جگہ ہے, یہاں آرام نہیں ہے. آرام کہاں ملنے والا ہے؟ الى رحمت اللہ. اگر وہ اللہ کی رحمت کی آغوش میں پہنچ گیا تو سمجھو وہی سکون ہے, ورنہ جب تک دنیا میں رہتا ہے آدمی کو دنیا میں سکون ملنے والا نہیں ہے. یہ دنیا پوری کی پوری مشقت گاہ ہے, مشقت کی جگہ ہے, تکلیف کی جگہ ہے, اذیت کی جگہ ہے, یا سکون کسی کو حاصل نہیں. اچھا, نیک بندہ ہے تو عبد الصالح ہے تو یستریح من نصب الدنیا وحملها الى دار الاخرہ, کہ اس کو آرام مل جاتا ہے. مستریح معنی آرام پا جانے والا. تو اگر صالح بندہ ہے تو آرام پا جاتا ہے وہ دنیا کی مشقت سے, دنیا کی تکلیف سے, دنیا کی اذیت سے اور دنیا کے غم سے. اور کہاں چلا جاتا ہے؟ اللہ کی رحمت میں, الى رحمت اللہ, وہاں اسے سکون مل جاتا ہے. والعبد الفاجر, اور وہ بندہ جو عمل صالح نہیں کرتا وہ اس کا کیا ہے؟ والعبد الفاجر, جو بندہ نیک عمل نہیں کرتا تو یستریح منہ, تو اس سے آرام پا جاتے ہیں کون؟ تمام بندے. والشجر والدواب, درخت بھی اس سے آرام پا جاتے ہیں, اور یہاں تک کہ جانوروں کو بھی اس سے آرام مل جاتا ہے. پتا یہ چلا کہ جو بندہ نیک عمل نہیں کرتا, برے اعمال کرتا ہے, عمل صالح نہیں کرتا, تو عمل صالح نہ کرنے کی وجہ سے درخت تک اس سے پریشان رہتے ہیں. اگر درخت کے نیچے چلا جائے, درخت کہتا ہے یہ تو زمین کا بوجھ ہے, کاہے کو تکلیف پہنچا رہا ہے ہمیں. جانوروں کے پاس سے گزرتا جانور کہتے ہیں کاہے کو تکلیف پہنچا رہا ہے ہمیں, تیرے برے عمل کی وجہ سے, تیرا عمل صالح نہیں, ہم لوگ تجھ سے پریشان ہیں. جانور کہتے ہیں اس سے ہم پریشان ہیں بہت زیادہ. تو درخت بولتا ہے اس سے ہم پریشان ہیں, اور جانور بولتے ہیں ہم تجھ سے پریشان ہیں, اور تمام کے تمام بندے وہ تو کہتے ہی ہیں کہ تجھ سے ہم لوگ پریشان ہیں. خس کم جہاں پاک, تو کم مرتا ہے کہ تب تجھ سے ہم لوگوں کو راحت ملے. لہذا ہمارا دعویٰ ثابت ہوا کیا؟ کہ اگر بندہ نیک عمل کرتا ہے, صالح عمل کرتا ہے, تو صالحیت کا فائدہ جانوروں کو, درختوں کو, تمام خلق الہی کو, سب کو فائدہ پہنچتا ہے. اور اگر عمل غیر صالح کرتا ہے, نیک عمل نہیں کرتا, تو تمام کے تمام درخت, چوپائے, جانور, جہاں وہ بیٹھتا ہے, ہر چیز کو اس سے تکلیف پہنچتی ہے. اور اس کے مر جانے کے بعد تمام کہتے ہیں خسکم جہاں پاک, راحت ملی. درخت بھی کہتا راحت ملی, مر گئے, اور چوپائے بھی کہتے گیا, بکری باندھ رکھی گھر میں, بکری بھی پریشان ہے کہ کتنا یہ گیا گزرا آدمی, نیک عمل نہیں کرتا, جانور پریشان, بکری بولی اچھا ہے گھر سے باہر گیا, نکل گیا, چلا گیا. تو ثابت یہ ہوا کہ عبد الصالح, اگر بندہ نیک ہے تو دنیا سے جانے کے بعد جیسے موت ہوئی, وہ دنیا کی تمام تکالیف سے آرام پا گیا, اور اس کے مرنے پر آسمان اور زمین روتے. اس کا مطلب فما بقت علیہ السماء, آسمان اور زمین میں ایک بندوں کے مرنے پر روتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ اشیاء, چیزیں نیک عمل کرنے والے بندوں سے محبت کرتے ہیں اور اس کو سکون ملتا ہے. تو دوسری بات یہ ثابت ہوئی کہ پہلی بات کیا تھی؟
कि अमल असल नहीं है, नेक होना असल है। अमल कितना भी आदमी करे अगर नेक नहीं है तो अमल का कोई मतलब नहीं। जैसे वो 60 साल नमाज पढ़ करके गया है, उसकी एक भी नमाज मकबूल नहीं, क्यों? उसमें सवाले नहीं। अच्छा, और दूसरी बात यह साबित हुई कि बंदा अगर सवाले अमल करता है तो उसका फायदा खुद उसको पहुंचता है, उसके बाल बच्चों को पहुंचता है, और बच्चा अगर नेक है तो बच्चे की नेकी का फायदा मां बाप को पहुंचता। हम इसको साबित कर रहे हैं। कुरान कहते हैं मन अमिल सालिहन फली नफ्सिही वमन असा फअलैहा वमा रब्बुका बिज़ल्लामिन लिलअबीद। जो आदमी अमल सवाले करता है, अमल करता है और वो अमल सवाले होता है। मन अमिल सालिहन, जो आदमी अमल करता है सवाले नेक, फले नफ्सिही, तो उस अमल सवाले का, नेक अमल का फायदा खुद उसको पहुंचता है। फले नफ्सिही, इसमें नुकता ये मिला कि अच्छा अमल करोगे तो उसका फायदा अल्लाह को मिलने वाला नहीं है। दुनिया के तमाम इंसान अगर अल्लाह के नाफरमान हो जाए तो अल्लाह की अज़मत में जरा बराबर कमी होने वाली नहीं, और दुनिया के तमाम इंसान अगर अल्लाह के फरमाबरदार हो जाए तो अल्लाह की अज़मत में जरा बराबर इजाफा होने वाला नहीं। बोला कि आदमी नेक अमल करता है तो अपने फायदे के लिए करता है। मन अमिल सालिहन फलिनफ्सिही, जो आदमी नेक अमल करता है, अमल सवाले करता है, उसका फायदा खुद को पहुंचने वाला। वमन असा, असा का मतलब मन अमिल अमलन गैर सालिह, उस मफ़हूम मुखालिफ के तौर पर जो आदमी ऐसा अमल करता जो सालिह नहीं है, तो फअलैहा, तो उस बुरे अमल का बदला वबाल उसके ऊपर नाजिल होने वाला है, पहुंचने वाला है दुनिया में भी और आखिरत में। तो एक बात तो ये मालूम हुई कि नेक अमल का, अमल सालिह का फायदा खुद इंसान को पहुंचता है। बाप अगर अमल सवाले करता है तो उसका फायदा बच्चों को पहुंचता है। दलील, दलील दे दी وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنْزَهُمَا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ اللَّهُ। एक दफा हजरत मूसा अलैहि सलाम तकरीर करने खड़े हुए, तकरीर बहुत प्यारी बहुत इल्मी, तो एक साहब ने कहा रूए जमीन पर आपसे बड़ा आलिम कोई है? बोले नहीं, मैं ही सबसे बड़ा आलिम। और बिल्कुल बात सही है, मुझसे बड़ा आलिम और अंबिया करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे मौजूद नबी है, सबसे जलाली पैगंबर, बहुत बड़ा आलिम मूसा, वाह बहुत बड़ा आलिम। तभी तो नबी ने कहा अगर मेरे पास, अगर आज मूसा आ जाए और तुम मुझे छोड़कर मूसा की इत्तबा करने लगो तो तुम गुमराह हो। तो ये आपने मूसा का हवाला क्यों दिया? इसलिए कि मूसा अंबिया बनी इसराइल का सबसे मुअज्जज़ नबी है। बोल दिया इन्होंने मैं ही सबसे बड़ा आलिम हूं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को ये बात पसंद नहीं है। कहा कि मेरा एक बंदा मजबूर बहरीन पर रहता है, मुलाकात करो, तुमको मालूम हो जाता तुम्हारा इल्म कितना। गए, मुलाकात हुई, पहले तो वो अपने स्कूल में दाखिला ही नहीं ले रहे। कौन? हजरत खजर अपने स्कूल में दाखिला ही नहीं ले रहे। कहने लगे वला आसी लका अमरा, मैं आपके किसी भी बात की नाफरमानी नहीं करूंगा, दाखिला ले लीजिए अपने स्कूल में। वो दाखिला ही नहीं ले रहे। बोले मैं अपने स्कूल में दाखिला नहीं लेता तुम्हारा। बोले क्यों? कहा कि मैं जो करूंगा उस पर तुम बोल दोगे और तुम इस्तेदार नहीं रखते मेरे साथ रहने। कहा कि नहीं, मैं सब्र करूंगा, मैं सब्र करूंगा, लेकिन बोलना नहीं जो मैं करूंगा। बरा कई चीजें उन्होंने की, हर एक बात पर बोल दिया। नदी के उस पार जब गए, दरिया के उस पार एक गांव था, भूखे थे दोनों। इस तमा दोनों ने गांव वालों से खाना मांगा, खाना मांगा। इसी वजह से कहा जाता है कि हजरत खजर फरिश्ते नहीं है, फरिश्तों को खाने की जरूरत नहीं, और जिन उनका खाना ही अलग है, वो तो हड्डियां वगैरह खाते हैं। इन्होंने गांव वालों से खाना मांगा, दोनों ने इस्तकामा, दोनों ने खाना मांगा। इससे पता चलता है फजीर जो थे वो इंसान थे और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको खास इल्म अता कर रखा था जो इल्म मूसा को नहीं था। दोनों ने खाना मांगा और गांव वाले इतने बखील, फअबौ अन युज़य्यिफुहुमा,
गांव वालों ने कहा खाने वाला नहीं देते हम, मेहमान नहीं बताने दो, मेहमान नहीं बताने, इतने बकरी फाबाउ आई जयीफू मा ज़ैफ यानी मेहमान बनाने से इनकार कर दिया उन्होंने। बेचारे वहां रात भर इधर उधर कहीं पड़े रहे। जब उस बस्ती से निकलना हुआ तो देखा कि एक दीवार है एक घर की और वो गिरा चाहिए, जिदार युरीद अन यनकज़ा, एक दीवार है जो गिरा चाहिए, रेडी टू कोलैप्स, बिल्कुल गिरने वाली। गुजरे घर से तो एक दीवार ऐसे, कुरान कहता है जिदार जिदार युरीद अन यनकज़ा, एक दीवार की जो गिरा चाहती थी वॉज रेडी टू फॉल डाउन, रेडी टू कोलैप्स, गिरने वाली थी वो, उसको सीधा कर दिया। अल्लाह ताला ने क्या ताकत दे रखी है, अकेले सीधा कर दिया। मूसा को भी नहीं बुलाया कि थोड़ा सा खोप करो मेरा, थोड़ा सा सीधे अकेले गए और सीधा कर दिया। यह खुदा का ताकत थी उनके पास, तो अल्लाह ने उनको अदा किया। हजरत मूसा तो गुस्से में थे ही, इसलिए कि जला ही पैगंबर है, बहुत गुस्से में है कि ये इतने बकील लोग किलो में दो आदमियों का खाना मुहैया नहीं किया, मेहमान बनाने से इनकार कर दिया, इनके गांव की एक गिरती हुई दीवार को आपने सीधा क्यों किया? लोशी नगर तखस पा लिया जरा, पैसा ले लेते पैसा ले लेते। यानी ये तो दीवार आपने सीधे की, ऐसे बखीलों के काम आने की वजह से आप पैसा ले लेते, लग तखस पा ले अजरा उजरत ले लेते थे, पैसा ले लेते। हजरत खजर ने कहा जो मैं जानता हूं, जो इल्म मेरे पास है हमारे पास है, तुम जो देखते हो वो जाहिर को देखते हो, वो जाहिर के पीछे क्या है मुझे अल्लाह ने वो इल्म दे रखा है, वो देख लेता हूँ। तुम सिर्फ दीवार देख रहे हो और मैं देख रहा हूँ कि दीवार के नीचे खजाना पड़ा हुआ है, अगर ये दीवार गिर गई तो गांव वाले पूरा खजाना लूट लेंगे, और जानते हो ये दीवार किसकी है? وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, ये दीवार है जिदार इस वॉल दीवार, وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ, ये शहर में मदीना शहर सिटी, सिटी कहते हैं मदीना, मदीना मीन सिटी, इस शहर के अंदर इस गांव के अंदर ये जो दीवार है जानते हो ये किस घर की दीवार है? ये घर और ये दीवार इस गांव के इस शहर के दो यतीम बच्चों की है, और इस दीवार के नीचे खजाना पड़ा हुआ है। वकानता हुम कंज़ुल लहुमा कंस ट्रेज़र, इसके नीचे खजाना पड़ा हुआ है, अगर ये दीवार गिर जाती तो यतीम बच्चों का ये जो खजाना उसके बाप ने दीवार के नीचे गाड़ रखा था, पूरे गांव वाले इस खजाने को लूट लेते थे और यतीम बच्चे इस खजाने से महरूम हो जाते थे, और मैंने इस दीवार को सीधा करके खजाने को जो हिफाजत की, जानते हो क्यों? वकाना अबूहुमा सालिहा, इनका बाप सालिह था, पता ही चला कि आदमी बाप अगर नेक हो तो नेक उसके सालिह होने का फायदा उसके बच्चों को मिलता है। इमाम जस्सास इसकी तफसीर करते हुए कहते हैं ये दलालतुन अला अन्न अल्लाह यहफजुल औलाद सालिहिल आबाई, इस आयत करीमा में इशारा इस बात की तरफ है कि अल्लाह तबारक व तआला बच्चों की हिफाजत करता है उनके बाप के नेक होने की वजह से, सवाले होने की वजह से। فيه دلالة على أن الله يحفظ الأبناء يحفظ الأولاد بالصالح الآباء, آباء اگر صالح, باپ اگر صالح ہے تو اس کی صالحیت کا فائدہ, اس کے صالح ہونے کا فائدہ اس کے بچوں کو ملتا ہے। देखिए बाप सवाले था, फायदा किसको मिला? और एक नुकता यह भी मिला, देखिए नस्लों में मुतवारिस होती है, अगर बाप मर जाए तो मर जाने के बाद उसकी नेकी का फायदा उसके मरने के बाद उसके बच्चों को मिलता है, देखो खजाना बच गया। ये तो बाप नेक था तो उसका फायदा बच्चों को पहुंचा, और अगर बच्चा नेक है तो मरने के बाद बाप को उसका फायदा मिलता है, दुनिया में भी उसके फवायद। दलील दलील यह सुबह वहां नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza mata al-insanu inqata'ahu amaluhu illa min sadaqati illa min sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafu bi aw waladin salihin yaqulu rawahu muslim fi kitabil wasiyah hadrat imam muslim rahimahullah is hadis pak muslim syekh kitabul wasiyah kita muslim syekh kone na ye kitabul wasiyah ya wasiyah ta chapter file asma kya matlab hadis ka نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو ہریرہ سے روایت کرا دی کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے انسان مر گیا اس کا عمل ختم نبی ہو ولی ہو بہت بڑی شخصیت ہو عمل ختم وہ بیچارہ محتاج ہے کیا کہ اس کو نہلایا جائے محتاج ہے کفنایا جائے محتاج ہے اس کے لیے قبر کھودی جائے محتاج ہے اس کو قبر میں اتارا جائے محتاج ہے کہ اس کو قبر میں رکھ کر کے مٹی برابر کی جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی ہستی دنیا میں کوئی ہے آپ افضل الانبیاء ہیں تمام انبیاء کرام سے افضل اور آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں آپ پر رسالت ختم آپ پر نبوت ختم ہے جی جانتے ہیں آپ کو نہلایا گیا آپ کے اوپر نمازیں جنازہ پڑھی گئی حجرہ عائشہ میں آپ کی قبر کو کھودا گیا لوگ اترے اور آپ کی نعش مبارک کو قبر میں لٹایا گیا مٹی برابر کی اب آدمی یہ کہے کہ مرنے کے بعد کوئی دیتا ہے حدیث کہی عمل ختم ہو گیا اس کا انقطع عمل اس کا عمل ختم ہو گیا وہ آپ کو کچھ نہیں دے سکتا وہ خود محتاج ہے تو آدمی مر گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کا عمل ختم ہو گیا مگر تین چیزوں کا فائدہ مرنے کے بعد بھی پہنچتا رہتا ہے کیا صدقہ جاریہ کنواں خود والی جب تک لوگ کنویں سے پانی حاصل کرتے رہیں گے نل سے پانی حاصل کرتے رہیں گے سرائے بنا دیا لوگ ٹھہر رہے ہیں مسافر آ کر وہاں ٹھہر رہے ہیں اور اسی طریقے سے کوئی کھانا ہو کھلوا دیا کہ وہاں پر جو ہے لوگ آ کر کے فری میں کھانا کھا رہے ہیں یا سہولت کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں یہ ساری چیزیں صدقہ جاریہ ہیں مسجد بنوا دی مدرسہ بنوا دیا یہ ساری چیزیں صدقہ جاریہ ہیں جب تک وہ چیز رہے گی لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں گے تب تک مرنے کے بعد اس آدمی کو فائدہ پہنچتا رہے اس لیے کہ وہ خود کر کے گیا ہے خود کر کے گیا اور ایسا علم چھوڑ کر کے گیا جس سے لوگ فائدہ حاصل کرے کوئی اچھی کتاب بھی کر کے محدثین کو کتنا ثواب ملا ہے امام بخاری بخاری شریف لکھ کر چلے گئے امام مسلم مسلم شریف لکھ کر چلے گئے امام ابن ماجہ ابن ماجہ لکھ کر چلے گئے محدثین نے بہت ساری کتابیں لکھی بہت ساری کتابیں حدیثیں جمع کی اب ہم نے اسے فائدہ اٹھا رہے ہیں کتنے ثواب ان کو حاصل ہو رہے ہوں گے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے آپ نے کوئی کتاب لکھی اس سے لوگ فائدہ حاصل کر رہے ہیں نماز کے اوپر آپ نے کیا روزے کے اوپر لکھ دیا کسی چیز کے اوپر لکھ دیا اور لوگ اس سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں تو آپ کو اس کا فائدہ پہنچ رہا ہے اس لیے کہ ایسا علم ہے جس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں اور علم تک ہو یہ دوسری چیز صدقہ جاریہ اور نفع دینے والا اور تیسرے اول دن صالح یدعو له یا صالح لڑکا تو اس کے لیے دعا کرے صالح لڑکا آج ہم لوگ کیا کرتے ہیں بچوں کے لیے بینک بیلنس بناتے ہیں زیادہ سے زیادہ پراپرٹی بنانے کی کوشش کرتے ہیں اگر آپ مر گئے اور وہ غلط روٹ پہ چلا گیا تو بنا کر گئے ہیں نا اور بچے کو نیک نہیں بنائے جتنی غلطیاں کرے گا اس کا عذاب آپ کو ملنے والا ہے اس لیے کہ آپ نے اس کو صحیح تربیت دی صالح بنائی ایک پیسہ چھوڑ کر مت جائیے وہ دعا کرے گا آپ کو اس کی صالحیت کا فائدہ پہنچتا رہے گا تو بیٹا اگر صالح ہے تو مرنے کے بعد باپ کو اس کا فائدہ اور اگر باپ نیک ہے تو اس کے مرنے کے بعد یا اس کی زندگی میں بچوں کو اس کا فائدہ دونوں دلیلیں دے دی گئی اور قرآن خود کہتا ہے انسان کو خود اس کا فائدہ بھی پہنچتا رہتا ہے من عمل صالحا فلنفسه یہ 24ویں پارے کے آخری آیت ہے من عمل صالحا فلنفسه آدمی نیک عمل کرتا صالح عمل کرتا ہے تو اس کا فائدہ اللہ کو پہنچنے والا نہیں اللہ کو بے نیاز ہے تمام جو سمت ہے وہ غنی ہے ہم سب فقیر ہیں بزرگ ہوتے ہیں اللہ کو روکتی کائنات کا ہر شخص اگر نافرمان ہو جائے تو اللہ کی عظمت میں ذرہ ذرہ اضافہ ہونے والا ہے اور دنیا کے تمام انسان جن ہند سب مل کر کے اگر فرما بردار ہو جائے تو اللہ کی عظمت میں ذرہ ذرہ اضافہ ہونے والا ہے اللہ بے نیاز ہے تمام چیزوں سے ہم فقیر ہیں محتاج ہیں من عمل صالحا جو آدمی عمل کرے گا نیک صالح
नमाज कितनी बड़ी बात है। एक हदीस में आता है कि सबसे पहले कयामत के दिन खून के बारे में सवाल किया जाए, कातिल और मक्तूल दोनों को खड़ा कर दिया जाए, मर्डर क्यों किया, क्यों किया, सबसे पहले खून के बारे में सवाल होगा, कातिल और मक्तूल दोनों को खड़ा कर दिया जाए, और एक हदीस में सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल किया जाएगा, नमाज पढ़ी नहीं पढ़ी, ऐसा लगता है जैसे दोनों हदीसों में तारुफ तारुफ नहीं। एक होता हक्कुल्ला, एक होता हक्कुल इबाद, हक्कुल्ला वो मर्डर, हक्कुल इबाद यानी आपने किसी आदमी को कत्ल कर दिया, हुकूकुल इबाद में आता है। तो हुकूकुल इबाद के बारे में सबसे पहला फैसला खून के बारे में किया, और ये नमाज अल्लाह का हुकूकुल्ला में से, तो हुकूकुल्ला में सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में किया जाए, ये इतनी अहम बात है। अगर ये खराब हो गई तो आपके सारे अमल बर्बाद है, और ये सवाले है ये अच्छी है तो आपके सारे अमल अच्छे। चलिए एक हदीस ले लेते हैं, हदीस हदीस से तरह वार अभी वाई इनन हुज़ैफा रा रजुल ला यकिम रुकू व ला सुजूद फलम कद सलात قال له हुज़ैफा मा सल्लैत قال رسول الله قال لو مت مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم رواه البخاري في كتاب الصلاة حضرت امام البخاري حديث في كتاب الصلاة رواه البخاري شيخ كل كتبه ابو وائل روایت کرتا ہے حضرت حذیفہ سے حضرت حذیفہ نے دیکھا کہ ایک آدمی رضی اللہ تعالی عنہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا را رجل ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور لا یتم الرکوع ولا یتم السجود نہ رکوع برابر کرنا ہے نہ سجدہ برابر کرنا ہے جب وہ نماز پڑھ چکا تو بلایا کیا کر رہے تھے کیا کر رہے تھے بولے نماز پڑھ رہا بولے ما صلی تو نے نماز نہیں پڑھی دیکھو نماز پڑھ چکا ہے اور حضرت حذیفہ یہ فرمائے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی ابو وائل کہتے ہیں قال یعنی ابو وائل کہتے ہیں کہ واحسبو قال میں یہ سمجھتا ہوں کہ حذیفہ نے یہ بھی کہا قال واحسبو قال ابو وائل اس روایت میں ہے راوی ہے حضرت حذیفہ سے روایت کر رہے ہیں ابو وائل یہ کہتے ہیں کہ میں جا کر خیال کرتا ہوں کہ حضرت حذیفہ نے اسے یہ بھی کہا لو مت مت على غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو ایسی نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو تیری نماز سنت محمد پر نہیں ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو نماز پڑھ رہا لیکن یہ کہہ رہے ہیں ایسی نماز اگر پڑھتے ہو تو مر گیا تو سنت محمد پر تیری موت ہوگی کیوں اس لیے کہ نماز کے اندر گڑبڑی کر رہا تھا وہ نماز سوالے نہیں کر رہا تھا تو نماز پڑھنا کافی نہیں نماز کو سوالے بنانا چلیے ایک اور حدیث پڑھ لیتے ہیں حدیث اس اسرا وان ابي قلابه حدثنا سليمان قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا كما رايتموني يصلي فاذا حضرت الصلاه فليوزن لكم احدكم ولامكم اكبركم رواه البيهقي في السنن الكبرى في كتاب الصلاه حضرت امام البيهقي رحمه الله ان كتاب البيهقي ہے حدیث کی کتاب اس کے اندر کتاب الصلاه کے اندر سنن الكبرى کے اندر یہ روایت لائے اور مشہور صحابی حضرت مالک بن ہویرس جی حضرت مالک بن ہویرس فرماتے ہیں کہ قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم سے یعنی ہم تمام صحابہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رایتمونی اصلی نماز پڑھو مگر اس طرح جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اگر نماز کافی ہوتی تو صلوا کہہ دیا جاتا تھا کیسے میں پڑھ لوں صلوا صلوا یہ کافی نہیں نماز پڑھ لو یہ کافی نہیں صالح بنا کیسے صالح کم ہوگی کما رایتمونی اصلی جیسے میں نماز پڑھ اگر ایسی نماز ہے تو صالح یہ نماز مقبول ہے خالی صلو نہیں کہا گیا بلکہ صالح کرنے کے لیے آگے بیت پڑھائی گئی کما رایتمونی اصلی جیسا میں نماز پڑھتا ہوں اگر ایسی نماز پڑھی ہے تم نے تب تو مقبول ہے ورنہ تمہاری نماز مقبول نہیں دیکھو نماز پڑھ رہا ہے مگر نماز نبی کے طریقے پر نہیں ہے لہذا اس کی نماز نہیں ہے مقبول نہیں اس کی نماز لوگ عمل کر رہے ہیں ارے بھائی عمل کر رہے ہو عمل کو سوال ہے بار بار قرآن بولتا ہے من عمل صالح صرف عمل نہیں بول رہا صالح بول رہا اچھا صالح کی تفسیر کیا کی ابن قیم نے اپنی تفسیر ابن قیم نے صالح کی تفسیر کیا کی ہے فالعمل الصالح هو الخالی من الریا والمقید بالسنہ اب کہتے ہیں عمل صالح ہونا اب یہ صالح کیسے ہوگا جب اس کے اندر دو چیزیں پائی جائیں ایک تو اب یہ دو چیزیں پائی جائیں تو یہ عمل صالح ہے اگر ان دونوں چیزوں میں ایک چیز نہ پائی جائے تو عمل صالح ہے کیا کیا چیزیں پائی جائیں مجتمع کے امرام جس میں دو چیزیں پائی جائیں کیا ایک تو والخالی من الریا ریاکاری سے خالی ہو یعنی خالص اللہ کے لیے اور
al-muqayyad bis sunnah. Aur sunnat ke sath muqayyad nabi ke tareeqe ko sunnat ke mutabiq ho kaam kiya gaya. Do qaid, ek to allah ke liye ikhlas, ikhlas mane sirf allah ke liye. Aur yahan nukta yaad rakho, agar amal mein ikhlas nahi to shirk hai. Acha, amal mein ikhlas nahi to shirk hai. Daleel, daleel surah ankabut ki ayat hai. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. مخلصين يشركون. جب یہ کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور جب پھنس جاتے ہیں, کشتی سمندر کے طوفان میں گھر جاتی ہے اور انہیں لگتا ہے کہ کشتی اب ڈوبی کی تب ڈوبی اور ہم اب غرق ہوئے کی تب غرق ہوئے, تو مخلصین لہ الدین, تو صرف خالص ہو کر اللہ کو پکارتے ہیں. پھر سارے کے سارے دنیا کے لوگ بھول جاتے ہیں, صرف اللہ یاد رہتا ہے. اور یہ اللہ کے وجود کی دلیل ہے. آدمی کے سامنے سے تمام سہارے ہٹ جاتے ہیں نا, تو بندہ صرف کہتا اللہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ انسان کی فطرت میں داخل ہے, اس سے وہ انکار نہیں کر سکتا. خود اس کا وجود گواہی دیتا ہے کہ اللہ موجود ہے, اور تنہا وہی مدد کر سکتا ہے. جب دنیا کے سارے سہارے ٹوٹ جائیں, پھر اللہ جب بندے کو یاد کرتا ہے, اسے کوئی اخلاص کہتے ہیں, مخلصین لہ الدین. اور